मुजफ्फर भट्टी और इस वक्त मौजूद हूँ जीरो पॉइंट इस्लामाबाद है। यहाँ पर मौजूद है सीनियर जर्नलिस्ट भी और माशी तजिया निगार भी हैं, तजिया कार भी हैं और महर माशत भी हैं रहील नवाज सवाती साहब। तो हम इनसे बात करते हैं कि ये हमें हिफाजती इकदाम तो अपनी जगह पे हैं बारिशों में आने की सूरत में, लेकिन जो बारिशी पानी है, बारिश से आने वाला जो पानी है उसके ज़ख़ीरे के लिए या उसके इस्तेमाल के लिए या उससे फ़ायदा उठाने के लिए हमें क्या करना चाहिए। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम जी, बहुत शुक्रिया आपका डॉक्टर साहब जी। रहील साहब, आप ये बताइएगा कि माशाल्लाह आप माइशत के माहिर माइशत हैं, तो आप ये बताइएगा कि जो हालिया बारिशें हुई हैं इसमें जो माली व जानी नुकसानात हुए हैं ये अपनी जगह पे हैं, लेकिन जो पानी है, बारिश का पानी है और इतना ज़्यादा पानी, इसको डैम बनाना अलग बात है, कब बनेंगे कब नहीं बनेंगे, कौन बनाएगा, ये इनिशिएटिव कौन लेगा कौन नहीं लेगा, लेकिन टेम्परेरी तौर पे या फौरी तौर पे इस पानी को ज़ख़ीरा करने के लिए या इस पानी से मुस्तफ़ीद होने के लिए हमें क्या करना चाहिए। पहले तो मैं थोड़ी सी वजाहत कर दूं, मैं मईशत को रिपोर्ट करने वाला एक सहाफ़ी हूँ। माहिर मईशत बड़ी चीज़ होता है, लेकिन चूंकि हम इन शोबों को देखते हैं तो उस हवाले से जो बात आपने की है अफसोस का मकाम है। बहैसियत एक पाकिस्तानी के लिए, हैसियत से मेरे लिए भी, हुकूमती सतह पर भी, तमाम ऊपर से लेके नीचे तक सतह पर जितने भी लोग मौजूद हैं सबके लिए ये कोई पहली मरतबा नहीं हुआ, आज नहीं हुआ, ये साल से होता आ रहा है। एक अलग बात है कि मौसमियाती तब्दीलियों की वजह से अब इसकी शिद्दत में इजाफा हो गया है। ये हमारी शायद तरजीहात में नहीं है। आप ये देखें कि एक तरफ तो हम पानी की कमी का शिकार हैं, हम इसमें शिकवा शिकायत करते रहते हैं, दूसरी तरीके से ये अरबों डॉलर का सालाना पानी जिस तरीके से हम ज़ाया करते हैं, तो ये दुनिया को भी बताता है, हमें भी बताता है कि हम इस मामले में कितने संजीदा हैं। बड़े जो डैम्स हैं उन पर काम बहुत सुस्त रफ्तार है। फिर आप ये देखें कि डैम्स पर सियासत भी होती है। अब सिंध अमूमन शिकायत करता है दरियाए सिंध पर, जो अगर बंद बनाए जाए उसमें ठीक है, उनकी शिकायत जायज़ होंगी, उनको देखना चाहिए। लेकिन आप ये देखें कि इस वक्त सिंध में भी पानी की जो है ना बहुत ज़्यादा बहुतात है और वो सारा जाके समुद्र में गिरेगा। तो मैं ये समझता हूँ कि इसको वफाकी हुकूमत की सतह पर, सूबाई हुकूमत की सतह पर, ज़िले हुकूमतों की सतह पर, हत्ता कि यूनियन काउंसिल की सतह पर छोटे से छोटे, बड़े से बड़ा डैम इसमें बनाकर हम इसको ज़ख़ीरा कर सकते हैं। और न सिर्फ ये कि अपनी मौजूदा ज़रूरत, बल्कि हम अपनी आइंदा आने वाली जो नस्लें हैं हम उनके लिए भी इंतज़ाम कर सकते हैं। लेकिन बदकिस्मती से ऐसा ना वफाकी हुकूमत की सतह पर जिस तरह इक़दाम करने चाहिए वहाँ नज़र आते हैं, ना सूबाई हुकूमत ना यूनियन। लगता है कि ये हमारी तरजीह ही नहीं है। अच्छा, इसमें रईस साहब गालबन जहाँ तक मुझे याद आ रहा है कि लास्ट वीक आप एक वीडियो के बारे में हमें बता रहे थे कि इस तरह की ड्रिल किया गया है, ज़मीन में ड्रिलिंग हुई है और उसमें पानी जो है नीचे जा रहा है। ये तरह डिटेल बताइए कि ये क्या है। देखिए, इसमें जैसे कि डैम्स वगैरह, इस पर बहुत खर्चे आते हैं यकीनन, और उसको हमें बंदोबस्त उनका भी करना चाहिए। लेकिन कुछ ऐसे इकदाम हैं कि जिन पर अखराजात न होने के बराबर आते हैं, वो एक फ़र्द भी कर सकता है, चंद अफराद मिलकर भी कर सकते हैं। मसलन आप ये देखें कि हम जहाँ इस वक्त इस सड़क पर खड़े, ये एरिया ऐसा है कि जो कच्चा है जहाँ पर ज़मीन, तो यहाँ पर 8 से 10 इंच का अगर एक सुराख खोद दिया जाए, उसको ड्रिल किया जाए 8 फुट, 10 फुट, 12 फुट, 14 फुट, हर ज़मीन की मुख्तलिफ नौइयत होती है, उसकी जो साख के मुताबिक उसको ड्रिल करके उसके ऊपर एक जाली लगा दी जाए ताकि उसमें कचरा न जाए। तो वो उसको ऐसे ढलान की तरह बना के बहुत सी जगह पर ये काम हो रहा भी है, मसलन नेपाल वगैरह में, अब तक के भारत में कुछ मकामात पर इस तरह से कर रहे हैं कि वो जो नशीबी जगह होती है वहां पर उसको बनाया जाता है और पानी जो आता है बहुत तेज, तो वो नीचे की तरफ जाता है, उस सुराख में जाता है 8-10 फुट, और वो नीचे जाके जमीन में जज्ब होता जाता है। तो जो हमारी ज़ेर ज़मीन पानी के ज़खायर हैं उससे वो भी जो है वो महफूज रहते हैं, बल्कि उनमें इजाफा होता है, और उसके साथ साथ ये जो सैलाबी कैफियत है इससे बचा जा सकता है। तो यहाँ पर आप जिस सड़क पर अगर हम हैं तो हर अगर 4 किलोमीटर 3 किलोमीटर के फासले पर अगर इस तरह से होल हो, और तो उसमें यहाँ पर पानी जमा नहीं होगा। देहातों में हम जो हाउसिंग सोसाइटीज़ हैं वहाँ पर, सनतों में, गली मोहल्लों में, अगर हर जगह सिर्फ इस किस्म का ही एक बंदोबस्त कर लिया जाए तो हमारे ज़ेर ज़मीन पानी का जो ज़ख़ीरा है वो भी साथ साथ जो है ना बेहतर रहेगा, कम नहीं होगा। और उसके अलावा ये जो सैलाबी कैफियत होती है, सैलाब की सूरत हाल होती है, इससे भी बचा जा सकता है। जी हाँ। अच्छा, सेकंड ये है कि अभी बारिश आई, हम रावलपिंडी और इस्लामाबाद की बात करें, ज़ाहिर है कि सबसे ज़्यादा जो रिकॉर्ड की गई है बारिश वो है चकवाल में,
400 کچھ 22-23 ملی میٹر جو ہے بارش ہوئی ہے، بہت زیادہ وہاں پر تباہی بھی ہوئی ہے، جانی نقصانات بھی ہوئے ہیں۔ تو یہاں اگر ہم شہری حدود کی بات کرتے ہیں تو دیکھنے میں تو یہ آیا ہے یا کہنے میں یہ آتا ہے کہ جی نالے گزر رہے ہیں، جبکہ وہ نالے نہیں ہیں۔ میں اس پہ سروے کرتا چلا آ رہا ہوں، اس پہ رپورٹس بناتا چلا آ رہا ہوں، اس پہ کام کرتا چلا آ رہا ہوں، وہ نالے نہیں، اب نالیاں جو ہیں وہ بن چکی ہیں۔ تو ایک تو اس میں جو ہے وہ کس کی ذمہ داری ہے کہ میرا خیال ہے کہ اس سیلاب سے جو جانی و مالی نقصان ہوتا ہے، اگر دو پہلو پہ یا دو چیزوں پہ کنٹرول کر لیا جائے، نمبر ایک تو جو اس پہ تجاوزات قائم کی جاتی ہیں اس پہ کنٹرول ہو جائے، اگر ہیں تو اس کو ختم کر دیا جائے، مزید بننے نہ دی جائیں، اور سیکنڈ ہے جو شہری وہاں پر ہے گرد و نواح میں لوگ رہائش پذیر ہیں، وہ اس میں کچرا یا ویسٹیج جو ہے بلڈنگز کی وہ پھینکنے سے ان کو باز رکھا جائے۔ تو آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیے اس میں آپ نے مجھ سے زیادہ کام کیا، خصوصاً یہ جو بھی سیلابی کیفیت رہی ہے 2-3 دن، اس میں آپ فیلڈ میں موجود رہے، آپ نے بارش کے دوران میں ان علاقوں کا دورہ کیا کہ جہاں پر پانی تھا، نالے تھے، اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو سب کچھ ہو رہا، آپ شہروں کے اندر دیکھیں تو وہ آپ ہی نے یہ بات کی تھی کہ اگر 3 مرلے کا پلاٹ کسی غریب آدمی نے لیا ہے تو اس نے 1, 2 یا 3 مرلے کا نالے پہ قبضہ کر کے جو ہے نا اپنے اس علاقے کو، اپنی اس جگہ کو بڑھا لیا ہے۔ تو اس میں اس شہری کا بھی قصور ہے کہ اس نے جو ہے نا وہ جگہ کو تنگ کیا، تجاوزات سے جو پانی کی گزرگاہ ہے اس کا پانی کا راستہ روکا۔ پھر اس میں جو بھی انتظامیہ ہے وہاں پر جتنے بھی محکمے کام کر رہے ہیں، وہ محکمے اس کے ذمہ دار ہیں کہ جب وہ چیز بن رہی ہوتی ہے، وہ تجاوزات بن رہی ہوتی ہیں، تو اس وقت ان کی روک تھام کے اقدامات کیوں نہیں کیے جاتے؟ عام طور پر یہی کہا جاتا ہے کہ یہ ملی بھگت سے ہے کہ وہاں پر محکمے بھی ان کے ساتھ مل کے وہ چشپوشی سے کام لیتے ہیں، شاید کوئی رشوت بھی لیتے ہوں گے۔ تو یہ تمام ملی بھگت سے یہ سب کچھ ہوتا ہے۔ آپ گلی محلوں کے اندر دیکھیں، جو نالوں کی گزرگاہیں ہیں، آپ نے تو جا کے دیکھا ہے، وہاں پر آپ نے کام بھی کیا ہے۔ پھر آپ یہ دیکھیں کہ شہروں سے باہر نکلے دیہاتوں میں تو جو بڑے بڑے دریا ہیں، ان دریاؤں کی گزرگاہوں پہ جو ہے نا وہ مکانات بنا لیے ہیں، دیگر تعمیرات کر دی گئی ہیں۔ تو پانی کا تو یہ بسا اوقات کہتے ہیں جی ہمارے بزرگوں سے سنے کہ 50 سال ہو گئے یہاں سے پانی نہیں گزرا۔ 50 سال نہیں ہو سکتا کہ 100 سال پہلے وہاں سے پانی گزرا ہو۔ تو پانی کی جو گزرگاہ ہوتی ہے، بھلے 100 سال وہاں پانی نہ گزرا ہو، اس گزرگاہ میں کبھی بھی کوئی جو ہے عمارت نہیں بنانی چاہیے، کوئی تعمیر نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ پانی 100 سال بھی آئے وہ اپنے راستے پر آتا ضرور ہے۔ تو یہ جو موسم ہے، پہلی مرتبہ نہیں ہے، مونسون کی جو بارشیں ہوتی ہیں اس میں پانی کا اضافہ ہوتا ہے، بارشیں زیادہ ہوتی ہیں۔ پھر اس موسم میں گرمی بھی ہوتی ہے، تو جو گلیشیئرز ہیں، گلیشیئر پگھلتے ہیں، تو درمیانے دریائیں جو ہے ان میں بھی پانی کا بہاؤ زیادہ ہوتا ہے۔ اب اس کے حساب سے جو دریاؤں کے کنارے، پانی کی گزرگاہوں کے کنارے رہنے والے لوگ ہیں، جو وہاں پر ادارے کام کر رہے ہیں، یہ سب کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ ان گزرگاہوں کے راستے میں تعمیرات نہ کریں، نہیں تو ویسا ہی ہوتا ہے کہ پھر ہم اموات کی باتیں سنتے ہیں کہ اتنے لوگ فوت ہو گئے۔ اتنے افسوس کا، دکھ کا، تکلیف کا مقام ہوتا ہے، لیکن بہرحال اس میں شریک تمام لوگ ہوتے ہیں، خواہ وہ شہری ہوں یا وہ ادارے۔ جی ہاں بالکل سامعین، آپ نے سنا ہے رحیل نواز سواتی صاحب نے یہاں پر جو ایک ویلڈ پوائنٹ ہے ہمارے سامنے رکھا، وہ یہ ہے کہ جو پانی کی گزرگاہیں ہیں ان کو کبھی بھی بند تو بڑی دور کی بات ہے، بلکہ ان کو تنگ بھی کرنا اپنے لیے نقصان ہے، پانی کے لیے نقصان نہیں ہے، کیونکہ پانی 1 سال بعد آئے یا 50 سال بعد آئے، اس نے اپنے راستے سے گزرنا ہی ہے۔ سیکنڈ یہاں تھوڑی سی میں اصلاح کرتا چلوں کہ جیسے رحیل صاحب کے علم یقیناً یہ ہوگا کہ غریب آدمی، میرے مشاہدے میں جو بات آئی ہے یا میرے سروے کے دوران یا ان رپورٹنگز کے دوران جو میں نے محسوس کیا یا آبزرو کیا ہے یا دیکھا ہے یا لوگوں سے سنا ہے، وہ یہ ہے کہ غریب نہیں بلکہ امیر سے امیر تر جو ہے لوگ وہ نالوں ندیوں کے کنارے پہ زمین 2 مرلے 4 مرلے 6 مرلے میں لیتے ہیں، اور اس کے بعد جو ہے نا وہاں چاہے کنٹونمنٹ بورڈ ہو یا میونسپل کارپوریشن ہو، ان کے عملے کی ملی بھگت سے وہاں پر ہے وہ اپنی زمین جو ہے بڑھا دیتے ہیں، مرلوں میں بڑھاتے ہیں، فٹوں میں بڑھاتے ہیں، گزوں میں یا میٹروں میں بڑھاتے ہیں، وہ وہاں پر تجاوزات کا سبب بنتے ہیں۔ اور نہ صرف ان کے تجاوزات کا سبب بننے کے لیے یہ ہے کہ ظاہر ہے کہ جب ایک نالی میں بدل دیا جائے اور اس کے بعد جگہ جگہ پہ اس کے موڑ ہو، ٹرن ہو، تو وہاں پر پانی کا جو بہاؤ ہے وہ رکتا ہے، اور رکنے سے گرد و نواح کی جو گلیاں ہیں، مکانات ہیں، اس میں جاتا ہے، اور کئی فٹ تک جب پانی آ جائے تو وہاں پر اموات بھی ہوتی ہیں، جان مالی نقصانات بھی ہوتے ہیں، اور چیخ و پکار بھی ہوتی ہے۔ لیکن اس کے باوجود بھی یہ سلسلہ نہ ختم ہونے والا چلتا رہتا ہے، کیونکہ چند دن تک اس پہ بات چیت ہوتی رہتی ہے کہ چاہے حکومتی سطح پہ ہو یا اس کے علاقے کے عوام کی طرف سے ہو، اور اس کے بعد وہ معاملہ یوں کا تو ہو جاتا ہے اگلی بارش کے انتظار تک۔ ظفر بھٹی، مان ٹی وی،
0 پوائنٹ اسلام آباد ہے۔